बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास एज़ यूजुअल मैं आज कुछ और प्रोग्राम करना चाह रहा था और बैठा हुआ उसकी तैयारी कर रहा था दोपहर दफ्तर में, बल्कि से पहर, तो एकदम से ब्रेकिंग न्यूज़ वाला टिकर चला कि लाहौर में मुत्तहिदा उलमा कौंसिल का इजलास हुआ और उसमें उन्होंने मुत्तफ़िक़ा फतवा दिया कि पाकिस्तान में ख़ुदकश हमले हराम और नाजायज़ हैं। तो बावजूद इसके कि पाकिस्तान में पर मुझे ज़रा थोड़ा सा एतराज़ था, लेकिन मैंने इत्मीनान का सांस लिया कि चलो भाई हमारे उलमा हज़रात जो हैं, तो एकदम से मैंने एक्साइटमेंट में मैंने फ़ैसला किया कि हम आज इसी को डिस्कस करेंगे। तो मैंने इसका मुश्तरका एलामिया मंगवा लिया और अपने इंतसार और बाकी जो हमारे दोस्त हैं सारे, उनसे रिक्वेस्ट की, लाहौर वालों से भी, कि भी हमें इन पे बात करने के लिए भी लोगों को अवेलेबल कर दें। सच्ची बात है कि मेरी खुशी जो है वो सिर्फ बहुत ही थोड़े अरसे तक रही। मैं इसी बात पे खुश रहा कि उलमा कराम का मुत्तफ़िक़ा फतवा है कि पाकिस्तान में ख़ुदकुश हमले हराम और नाजायज़ हैं, लेकिन उसके अलावा फिर आगे जो इफ़ एंड बट्स आती हैं उन्होंने मुझे परेशान कर दिया। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें ज़ोर इस बात पे है कि पाकिस्तान के अवाम मिल के अपनी हर तरह के इख्तलाफात को वक्ती तौर पर पैसे पुश डालकर हम जिन मुश्किल हालात से गुज़र रहे हैं उससे गुज़र के और अमेरिका को हम लड़ें, ये इसमें है। ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन वो हम इत्तेहाद कैसे इकट्ठा कर रहे हैं उसके लिए ये कहते हैं कि अमेरिका के, यानी कि इत्तेहाद के इनके ख़िलाफ़ करना है। अमेरिका के वजीफ़ों पर पलने वाले प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के नाम नहाद दानिश्वर और कलमकार, वो जो आप भी मुझे इशारतन कहते रहते हैं, तो बात तो आ गई, मैं कम अज़ कम इसमें मैं भी शामिल हूँ शायद। अच्छा, मुझे उन्हें बाहर रखा हुआ है? नहीं, मैं अमरीकी वजीफ़ा वो अक्सर आ जाता। अच्छा चलें, इंतज़ामिया में घुसे हुए अमरीकी एजेंटों की सूरत में सेक्रेटरी हजरात और पाकिस्तान की बहादुर अफवाज के बुज़दिल अफसरान जी और इदारे और सहमे हुए वज़रा, उन्होंने कहा कि ये लोग मिलकर जो है डरा रहे हैं। चले, हमें या आपको भी कहें तो वो मुझे ही लगेगा कि मुझे कह रहे हैं। मामला ये है कि ये अच्छी कोशिश है इस फिक्रे के अलावा कि पाकिस्तान में जो ये तबाही और बर्बादी हो रही है इसका एहसास जाग रहा है उलमाए कराम, और ख़ास करके ये तमाम मकतबा फ़िक्र जो पाकिस्तान में मौजूद हैं मुख्तलिफ फ़िरक़ों के हवाले से, मसालक के हवाले से, और ये इन्होंने मिल बैठ के, इसमें देवबंदी हजरात भी हैं, इसमें शिया हजरात भी हैं, इसमें उलमाए कराम हैं, अहले हदीस भी हैं और बाकी बरेलवी भी हैं, सारे मकतबा फ़िक्र हैं। और अच्छी बात है कि अगर उनको ये एहसास हुआ है और उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया है और आपस में बैठ के, आपको पता है इससे पहले हम भी एक कॉन्फ्रेंस यहाँ पे लाहौर में करवा चुके हैं इसी सिलसिले में, आज न्यूज़ के तावन से, ताकि हम भी एक कंसेंसस पैदा करें कि ये जो आग लगी हुई है ये खाली किसी एक मकतबा फ़िक्र की नहीं है और अमेरिका जो है वो हमारी मदद नहीं कर रहा। आप और मैं दोनों, अमेरिका हमारी मदद नहीं कर रहा, वो सारी चीज़ को हवा दे रहा है। वो आपकी तो पूरी बात मेरे ब्रदर उन्होंने कही है, बल्कि उन्होंने ये भी कहा है, वैसे बाय द वे ये जो नुक्ता है ये टोटल मिला के 21 नकात का उन्होंने दिया है मुश्तरका एलामिया, नहीं मुश्तरका एलामिया, उसमें ये बात उन्होंने जो है वो 13वें नंबर पे कही है। यानी उनकी तरजीहात में 13वें नंबर पर ये मुत्तफ़िक़ा फतवा है कि पाकिस्तान में ख़ुदकुश हमले हराम और नाजायज़ हैं। ये कहने के बाद ये फिर लेकिन लगाया है, कहते हैं लेकिन महसूस होता है कि हुकूमत दर पर्दा इन हमलों की पुष्टपनाही कर रही है कि कहीं मुहिब्ब वतन मुज्तमे होकर तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की अवामी तहरीक न चला सकें और वो एक मकाम पर लाखों की तादाद में इकट्ठे न हो सके। नहीं, अरे भाई ये लिखा हुआ मैं पढ़ रहा हूँ, मुश्तरके एलामिया में पढ़ रहा हूँ। हमारा रोना तो यही है कि जनरल मुशर्रफ, जिसकी कोई अवामी सियासी ना कोई साख थी ना सपोर्ट थी,
وہ 9 سال تک اس ملک کے سیاہ و سفید کا مالک رہا. یہ علماء کرام جو تھے یہ ہمارے دوست احباب ہیں, ہم ان سے بات بھی کریں گے. ہم ان سے صرف یہی پوچھیں گے کہ بھائی جان 8-9 سال تک آپ کو بالکل وقت تھا, اس وقت کوئی خودکش حملے نہیں ہو رہے تھے, آپ کسی لاکھوں لوگوں کو کسی ایک پلیٹ فارم پہ لائے. آپ لاہور, اسلام آباد, کراچی, کوئٹہ, پشاور, مردان, فیصل آباد آپ نے لوگوں کو اکٹھا کیا اور کہا کہ ہم تحفظ پاک. کیا پاکستان اس وقت خطرہ اور نہیں تھا؟ اب لاکھوں کا اجتماع جو کر سکتا تھا, ایک تو پہلے مر گئیں, 2 حملے ہوئے کراچی اور پھر اس کے بعد یہاں. اس کے بعد میں بار بار آپ کو اس پروگرام میں کہتا رہتا ہوں اور میں انسسٹ کرتا ہوں, اس وقت ہمارے ملک کے سیاستدانوں میں سب سے زیادہ سیکورٹی تھریٹ جس کو ہے نا وہ نواز شریف کو ہے. بالکل ہے. نواز شریف کو کیوں ہے؟ اس لیے کہ دیکھو پھر ایک ایکسپیرینسڈ پولیٹیشین ڈھونڈتے ڈھونڈتے نا ایک ملک انویسٹمنٹ ہوتی ہے میرے برادر. جی انجینئر اچھا بہرحال یہ ہم اس معاملے میں اپنا تو کرتے رہیں گے. ہمارے ساتھ انجینئر صاحب ہیں. جی السلام علیکم جی انجینئر سلیم اللہ خان صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا جی سر, یہ آج آپ لوگوں کا اجلاس ہوا ہے, یہ اس کا انیشیٹو کس نے لیا تھا, کس نے پہل کی کہ آپ سارے علماء کرام یہاں پہ بیٹھیں؟ یہ صورتحال جو ملک کی تھی, سارے ہی علماء کرام پریشان تھے, جیسے قوم ساری پریشان ہے, تو اس میں ایک دوسرے سے مشاورت ہوئی جی پرسوں جی, اور اس میں یہ طے ہوا کہ ہم ایک متحدہ موقف لیں ساری دینی جماعتیں, اور وہ اس میں ہم پہلے سے بھی متحدہ علماء کونسل میں سارے دینی جماعتیں ہیں. یہ متحدہ علماء کونسل اگر آپ برا نہ مانیے گا یہ وہی ہے جس کا یہ بھی فیصلہ ہے کہ عورت کی سربراہی حرام ہے, یا یہ ڈفرینٹ ہے؟ جی نہیں یہ اور ہے. اچھا یہ اور اچھا, یعنی آپ کے نزدیک عورت کی سربراہی ٹھیک جائز ہے؟ نہیں وہ اس میں موضوع نہیں ہے, یہ کہہ رہے ہیں دوسری یہ موضوع اس وقت نہیں ہے. اچھا نہیں بہرحال جی نہیں آئی ایم سوری کہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ کیا یہ اسی کی کنٹینویشن ہے یا کہ یہ الگ کونسل ہے, متحدہ علماء کونسل؟ نہیں متحدہ علماء کونسل الگ ہے. اس میں تمام دینی مذہبی جماعتیں ملک کی جو سیاسی بھی ہیں اور غیر سیاسی بھی ہیں وہ سب شریک ہیں, تمام مسالک کی. جی سر, جو بندی اہل حدیث بریلوی. تو کتنے علماء کرام نے اس میں شرکت کی اندازہ؟ یہ اس کی فہرست جو تک ہے جماعت میں 23 ہیں جنہوں نے شرکت کی. آج 23 جماعتوں نے شرکت کی اور ان کے 2 نمائندے تھے. 2 نمائندے, تقریباً 46 علماء کرام ٹھیک ہے وہ شریک تھے اور اپنی اپنی جماعتوں کی نمائندگی کر رہے تھے. درست ٹھیک. اچھا تو اس میں آپ نے تو بہت لمبا سر کوئی 21 نکات کا ہمیں مشترکہ اعلامیہ ملا ہے. اس میں ایک بات جو ہے کہ آپ لوگوں نے یہ تو فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان میں خودکش حملے حرام اور ناجائز ہیں, لیکن ساتھ ہی اسی میں آپ نے یہ شبے کا اظہار کیا ہے کہ محسوس ہوتا ہے کہ حکومت در پردہ ان حملوں کی پشت پناہی کر رہی ہے کہ کہیں محب وطن مجتمع ہو کر تحفظ پاکستان کی عوامی تحریک نہ چلا سکیں اور وہ ایک مقام پر لاکھوں کی تعداد میں اکٹھے نہ ہو سکیں. آپ یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا سنجیدہ الزام ہے کہ سٹنگ گورنمنٹ اپنے ہی ملک میں کر رہی ہوگی خودکش حملے؟ جی اس میں یہ صورتحال ہے کہ کوئی آئیڈینٹیفائی بالکل نہیں ہوتا, یہ ایک طرفہ اعلان آتے چلے جاتے ہیں جب کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے. بلکہ آپ کو یاد ہوگا جب بے نظیر صاحبہ کو شہید کیا گیا تو وہ آدھے گھنٹے کے اندر یہ کہہ دیا گیا کہ یہ خودکش حملہ تھا, حالانکہ وہ گولی سے شہید ہوئی تھی. ڈاکٹروں کی رپورٹ آئی تھی کہ انہیں گولی لگی ہے, لیکن اس کو اور اس کی جتنی گواہیاں تھی وہاں پہ جتنی نشانیاں تھیں وہ 2 گھنٹے کے اندر دھو دی گئی. جب اتنی اہم شخصیت جو ساری دنیا کی اور پاکستان کی سیاسی بڑی لیڈر تھی, ان کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے تو باقی تو اس کا, اور خاص طور پہ جبکہ CIA, را, موساد اور یہ انوالوڈ ہیں یہاں پہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے. اور اس میں کوئی ہمیں شبہ نہیں ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے بہت سے لوگ ان کے ایجنٹ ہیں ان دشمن اسلام مملکتوں پہ. تو وہ یہ سب حرکتیں کر سکتے ہیں کہ مسئلہ پتہ ہی نہ چلے اور دین بدنام ہو اور جماعتیں بدنام ہو. انجینئر سلیم اللہ خان صاحب, آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ در حقیقت حکومت اس لیے یہ کروا رہی ہے کہ پاکستان کے تحفظ کے لیے جو تحریک ہے وہ نہ چل سکے اور لاکھوں لوگ ایک